ناظرین ہیڈلائن سے ملٹیو تے وان کی عام خبر کا آگا کنالوں تا سندھ حکومت آباد گارن کھان کن کا خرید نکن جو فیصلو کرے چڑیو آئے یا عام ترین خبر ناظرین وانسا شیئر کریں پی آوری وزیر سید مراد علی شاہ چاہیو آئے تا اوپن مارکٹ میں کن کا خرید تھی رہی آئے جیسا آباد گارن کے کوب مسلو نہ ہیں آصف علی زرداری تے کوڑا کیس اٹھایا ویان حکومت مہنگائی میں اضافہ کرے غریبن جو جیئن جنجال کرے چڑیو آئے یا بریکنگ نیوز ناظرین وانسا شیئر کریں پی آس سندھ جیوری وزیر سید مراد علی شاہ اگونے ایم پی اے ڈاکٹر بہادر ڈائری سا امڑ ایم پی اے سردار خان محمد ڈائری سا چاچے جی لاڈانے تے دولت پر سفن میں پہنچی سا نازی رہی آئے تازیت کھا پوئے میڈیا سا گلائنے وری وزیر چوہ آئے تا آصف علی زرداری تے سمورا کیس کوڑا ٹھایا ویان ماضی میب متس پنچویے کیس مڑے جیل میں رکھے ویو پر کوب کیس ثابت نہ تھی ہو یا دالتن کے کیس باعزت بری کہو آئے انہا ایک سوال جی جواب میں چوہ آئے تا حکومت مانگائی میں اضافہ کرے غریبن جو جیان جنجال کرے چلیو آئے یا ہم خبر ناس نواسا شیئر کمپیان وری وزیر پی ٹی آئے پارا سے اجے صوبائی وزیر کے ہٹائن والے مطالبے تے چوہ آئے تا سندن مطالبہ آئے تا وزیر آزم عمران خان کے ہٹائے بنے ایک سوال جی جواب میں انہیں چاہیو تا سندھ سرکار کنک جی خریداری نہ کرن جو فیصلو کہوا ہے اوپن مارکٹ میں کنک خرید تھی رہی آئے جے کرے آباد گارن سا کو مسلو نہ آئے انہیں چاہیو تا صافن سمیت کے ٹیب کوڑا کیس داخل نہ تھے انکرجن پڑی ایدن میں قتل تھیل صافی علی شیر راج پرجا سمورا جوابدار گرفتار کیا ونن جی آ ناظرین ان حوالے سے ودیک اپڈیٹس معلوم کنداسی سن ٹی وی نیوز رپورٹر مرتضیٰ جوکھے لائن تے موجود ہے مرتضیٰ ودیک آگاہ کجو سنجے وری وزیر جو چھا چوڑا ہے جی ماں نیلم ماں تانگے بدائیں تو ولان تے سنجے وری وزیر سید مراد علی شاہ جو تسن دو کو متکن کے خریداری نکرن جو فیصلو کیوا ہے وار ہونا ہزار ہونا اگونا ایم پی اے ڈاکٹر بہادر خان ڈائری دی امڑ ایم موجود ایم پی اے سردار خان ڈائری دی چاچے جی لاڈن تے تذیت لا دولت پر برسا گوڑ سردار رضا مو بداری میں پتو جتے انہیں تازیت کرنے کا پوری انہیں گالا ہی دے میڈیا سے انہیں چاہیو تھے سندھ حکومت نے سالہ بدگاہ میں کنک کا خرید نہ کرنے جو فیصلو کہوا ہے انہیں چاہیو تھے کنک کا اوپن مارکٹ میں ہوئی وکرو تھی رہی آئے جن کرے سرکار جی کنک کا خریدار نہ کرنے سالہ بدگاہ میں کو فرق کو نہ پوندو وڑے وزیر ایک سوال جواب میں انہیں چاہیو تھے آصف علی زرداری سے سمو رکھے تک کورا داخل کیا گیا ہے ماضی میں پن سنت متا پنجو کیس اٹھائے کیس 10 سال جیل میں رکھے ہو پر آصف زرداری مسا کو وڈو ثابت نہ تھو آئے ہیں عدالت کے سے باعث بری کیو ان جو سمورا کوڑا کے ختم تھی ویندا ان وری ایک بے سوال جواب میں ان جو سندھ میں ایڈز وائرس جا پازیٹو کیس سامو اچن جا سبب سرن جو بار بار استعمال ظاہر تھو آئے پر ان باوجود ودی کے جانچ کرائی پئی ونی ان جو پڑھی تے میں صاحب علی شیر راج پر دے قتل میں ملو سمورا جواب دار گرفتار کرن جو حکم دے چھڑیو ان جو صحابی مشتاق سر کے سمے تے کہیں بے شخص تے کوڑا کیس داخل نہ تھن گرجن ان لا پولیس میں سدھار آنے رہے ہیں ان موقع تے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ سگد صوبائی وزیر شبیر بجارانی امداد کتافی مکیش چاولا اندیا گڑھ خان سا ان وڈے وزیر جے اچن کا اگمی سیکورٹی جا انتظام اب سخت کیا ویا جے بعد وڈو وزیر تاجر کرن گا پو واپس نواب شاہ ایئرپورٹ روانہ تھیو جتا ہوا بس کراچی روانہ تھیو جی ٹھیک ہے وڑی مہربانی مرتضیٰ جوکھے تفصیل ان کا آگاہی دین لائے